आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोमिनीन की खिदमत में ख़ुद मुहर्रमुल हराम के उन्वान से तस्लियत और ताज़ियत अर्ज़ करते हैं। और आज के हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ इस प्रोग्राम में शिरकत फरमाएँगे हुज्जतुल इस्लामुल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद अतहर काज़मी साहब क़िबला, और इंशाअल्लाह उनकी खिदमत में रहेंगे। कंट्रोल रूम से इंशाअल्लाह जो ही हमसे रब्ता होता है क़िबला का, तो इंशाअल्लाह उसी इस उन्वान से आज़ादारी सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के उन्वान से इंशाअल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे। यकीनन ये अय्याम आज़ादारी के अय्याम है और इन अय्याम में मोमिनीन आज़ादारियों में मसरूफ़ है, लेकिन आज़ादारी का सही तरीक़ा और आज़ादारी किस तरीक़े से होनी चाहिए, और आज़ादारी में शाआइर सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कि ख़ुद आज़ादारी शाआइर हुसैनिया है, इसी उन्वान से इंशाअल्लाह आज आज़ादारी के उन्वान से क़िबला के साथ महव गुफ्तगू रहेंगे। चूँकि नहायत ही मुहिम है कि ख़ुद आज़ादारी और आज़ादारी के मकासद इसके बारे में जान लिया जाए कि आखिरकार क्या आज़ादारी के मकासद है और क्या अग़राज़ है आज़ादारी के। तो इस उन्वान से इंशाअल्लाह आज गुफ्तगू करेंगे। हर चीज़ के कोई ना कोई अग़राज़ और मकासद होते हैं, और यकीनन ज़रूरी है कि इंसान उन अग़राज़ और मकासद के बारे में कुछ न कुछ जान सके। ज़ाहिर है कि हर चीज़ ऐसे तो नहीं है कि कोई चीज़ इंसान करे और उसका कोई फ़ायदा ही ना हो। यकीनन फ़वाइद होते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़ात बारी तआला चूँकि हकीम है, तो हर चीज़ की खिलकत जो हुई है, पूरी दुनिया की मिसाल आप ले लीजिए, तो हर चीज़ को किसी न किसी हिकमत के तहत खल किया गया है। और इसी तरीक़े से जो आज़ादारी है सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम है, जो कि मज़हब शिया का तुर्र इम्तियाज़ है कि वो सौगवारान और आज़ादारान अहल बैत अलैहिमुस्सलाम है, बिलख़ुसूस हज़रत अबी अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम। तो इनके मकासद और अग़राज़ जो कि हम इब्तिदाई में थोड़े बहुत एक तरीक़े से हमने अर्ज़ भी किए, लेकिन आज इंशाअल्लाह आलिम के साथ महव गुफ्तगू रहेंगे और इस उन्वान से जानेंगे कि ऐसे क्या अग़राज़ और मकासद है आज़ादारी के जो मज़हब शिया में इसका एक रुझान है। और ये ज़माने क़दीम से है। यकीनन आज़ादारी अहल बैत अलैहिमुस्सलाम के दौर से भी साबित है कि आज़ादारी होती थी उस ज़माने में भी, और उस ज़माने में अलबत्ता जो आज़ादारी के सिर्फ़ दो चीज़ें थी, यानी शाआइर हुसैनिया के दो चीज़ें थी। एक जो है वो गिरिया था, और दूसरी चीज़ जो थी वो ख़ुद करबला जाना, यानी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, यानी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व बुकाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये दो चीज़ें आज़ादारी थी, और ये दो चीज़ें जो है वो शाआइर हुसैनिया में शामिल थी, जो कि बाद में जो है रफ्ता रफ्ता ये सिलसिला जो है वो आगे बढ़ा और शाआइर में इजाफ़ा होता रहा। अलबत्ता शाआइर के लिए जो कुलिया और कायदा बयान हुआ है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के तहत, उसके तहत ही इंसान आज़ादारियाँ और शाआइर में जो इजाफ़ा होता जाता है। मिसाल के तौर पे बाज़, जैसे हम अर्ज़ कर चुके हैं कि मुहर्रम से पहले यानी 2 दिन 3 दिन पहले लोग काला लिबास पहन लेते हैं ताकि आमादगी, यानी इसको आप ये कैसे आमादगी मुहर्रम, तो ये भी शायर हुसैनिया में शामिल हो जाता है। बस शायर में ये चीज़ होनी चाहिए कि कोई हराम चीज़ ना हो, जैसे मराजे किराम ने फरमाया है कि कोई हराम चीज़ ना हो कि उसमें इंसान उसको भी शायर में शामिल करने की कोशिश करे। जैसे बाज़ जगहों पे ऐसा हुआ था कि कुछ जो लोग जंजीर जनी और ये चीज़ें करते थे, तो उसका खून जो है बाज़ लोगों ने पीना शुरू कर दिया था, जो कि बाद में फिर ख़त्म हुआ। और यकीनन सब आज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इन चीज़ों से मुबर्रा है। राब्ता हमारा कायम हो चुका है हुज्जतुल इस्लामुल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद अतहर काज़मी साहब क़िबला से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। क़िबला, सबसे पहले तो इन आयाम की मुनासिबत से आपकी खिदमत में तस्लियत और ताज़ियत अर्ज़ करते हैं, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम अरकान की तरफ से तहे दिल से आपके ममनून और मशकूर है कि आपने हमें वक्त दिया और ख़िदमत का मौका हमें फ़राहम फरमाया।
मौला आपको सलामत रखे। किबला गुफ्तगू हमारी जो है वो आज़ादारी हज़रत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के उन्वान से जारी है और यकुम मुहर्रम से तकरीबन ये सिलसिला जारी हुआ। तो आज हम अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो सके कि आपसे भी हमने वक्त ले लिया। तो पहला सवाल भी किबला मेरा आज़ादारी के मकासद के उन्वान से मैं करना चाहूँगा कि शिया कौम का पूरी दुनिया में तुर्रे इम्तियाज़ है कि ये कौम सोगवारान और आज़ादारान अहल बैत अलैहिमुस्सलाम है, बिलखुसूस हज़रत अबी अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम। तो सवाल किबला मेरा यह है कि आज़ादारी के क्या मकासद और अगराज़ है, इस पर किबला अगर एक वजाहत हो जाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। मैं तमाम ही अरकान हुसैन टीवी की खिदमत ताज़ियत और तानियत पेश करते हुए इस मंजिल के ऊपर ताज़ियत इस मामले में ये बड़ा काम है और अज़ाए मौला हुसैन सलाम को दुनिया के सामने लेके आना और उसकी मकासद के ऊपर गुफ्तगू करना, इसलिए तहनीयत का लफ्ज़ हमने इस्तेमाल किया। जनाब आली, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि इस हवाले से पहल गैर अक़वाम तो गैर अक़वाम अपने दर्दी मुख्तलिफ लोग ऐसे हैं जिनको सही तौर के ऊपर सही मानव मकासद आज़ादारी का एम नहीं। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि हमने आज़ादारी को किसी न किसी एतबार से रस्मन ले लिया है और आदतन ले लिया। हम इसलिए इख्तियार करते हैं कि हमारे वालिदैन अज़ादार हैं, हमारे अजदाद अज़ादार हैं, हमारे यहाँ हुसैनियात की, बड़ों की और अज़ा खानों की, आशूर खानों की जो हमारे यहाँ हिंदुस्तान के जनूब में और इस्तेमाल की जाती है, वो अल्फाज हमने ले लिया है। तो अब मकसद ये है कि इस मंजिल पर आते आते जब हम सोचने के लिए बैठते हैं तो हम बाज़ औक़ात कुछ अल्फाज को बेसमझे पूछे और बगैर समझे हुए उन अल्फाज को एक दूसरे में मदगम कर देते हैं, मिला। सही। मसलन मैं आपकी खिदमत करूँ कि एक हदफ है और एक उसका फैज़ जी। माफ़ कीजिएगा, हमने फैज़ आज़ादारी को मकसद आज़ादारी, सही, ये बड़ा, जबकि फ्यूज़ और बरक़ात का ताल्लुक मकसद से, मकसद मंजिल होती है और फैज़ और बरकतें वो अलग। सही। अब मतलब आपकी खिदमत को जितने फ्यूज मैं अर्ज करूंगा, देखिए जी, और पहले एकदम आज़ादारी क्यों, सही, किस लिए जी, तो ये सबसे बड़ा सवाल है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ अहादीस जो मासूमीन अलैहिस्सलाम की वारिस हुई है वो सबसे अहम है। मसलन खास तौर पर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की एक खास हदीस है कि जो इब्न शबीब से मुताल्लिक़ है और इसको साहिब असरार शहादा ने अक्सर शहादा में फरमाया, या खुद शेख अब्बास क़ुम्मी ने आपके नफ़्सुल महमूम में 40 अहादीस गिरिये के फ़वाइद के ऊपर और गिरिये की ज़रूरत के ऊपर नकल फरमाई। उसमें पहली हदीस यही है, इसमें फरमाया इब्न शबीब इन कुंत बाकियन फबकी अला जद्दियत फगदूब है, अगर किसी बात पे कभी रोना आए, सही, इब्न शबीब मेरे पदा मेरे हुसैन पर रोना, तो इसका मतलब ये है कि किसी बात पे भी रोना हो, कहीं इन कुंत बाकियन अला शै, किसी भी चीज के ऊपर रोना हो। ये रोने के लिए एक मकसद तो होना चाहिए ना, मतलब मकसद ये कि हुसैन पर रो, क्यों रो, इसलिए रोए हुसैन के ऊपर। सही। ये रोना दर हकीकत दाखिली कैफियत को जाहिर करता है। जी। हर किसी पे आंसू नहीं निकलते, बेशक आंसू उसी वक्त जाहिर होते हैं कि जिस वक्त एक ताल्लुक पैदा होता है। अब वो ताल्लुक कभी कभी वक्ती होता है, कभी कभी दायमी होता है जी। कभी ताल्लुक जाहिरी होता है, कभी ताल्लुक, अब हमारे हिंदुस्तान में आप इतना बड़ा हिंदुस्तान है, आप यकीन माने मुख्तलिफ जगह हैं कि जहाँ आज़ादारी के ऊपर हमने अपनी आंखों से देखा है। हिंदुस्तान में वेस्ट बंगाल है सूबा, और उसमें कलकत्ता जो है उसकी राजधानी है, कैपिटल है, बिल्कुल। तो वहाँ 7 तारीख को जुलूस बरामद होता है, 10 तारीख को जुलूस बरामद होता है, और बकर जुलजना की शबीहें 40-40, 50-50 शबीहें होती हैं। फिर वहाँ हमने देखा है कि वो हिंदू औरतें अपने बच्चों को लेके आती हैं, अपने साथ में दूध लेकर, कोई 2 महीने का बच्चा है, कोई 3 महीने का बच्चा है, कोई 6 महीने का बच्चा है, कोई 1 साल का बच्चा है, वो लाती और वो यकीन माने आप, ये मेरी आपने की बात है, मेरे पास वीडियोस मौजूद है, मैं दिखा सकता हूँ, खुद आप यूट्यूब चेक कर सकते हैं कि वो बच्चों को बगैर किसी खौफ के जुलजना के कदमों में डाल देती हैं, फिर दूध लेती हैं, दूध लेके जुलजना के सुमों पे डालती हैं। अल्लाह अकबर।
تو وہ زمین پہ گر جاتا ہے، اس کو لے کے بچوں کے ملتی ہیں جسم کے اوپر، صحیح، وہ دودھ آگے بچوں کو پلاتی ہیں. کیوں کر رہی ہیں آپ؟ جی پوچھا ہم نے، اس لیے کہ اس کے بعد میں بچہ بیمار نہیں ہوتا، صحیح، اس کے بعد میں بچے کو آفتیں ختم ہو جاتی ہیں. اللہ، بابا حسین کر دیا ہے. بے شک، ہمیں معلوم ہے کہ بابا حسین میں ایک بچہ تھا، اس کو دودھ نہیں دیا گیا. ہم کہتے ہیں اگر ہم ہوتے دودھ لے کر وغیرہ، اللہ، یہ تمام یہ سب کچھ وہاں موجود ہیں. بالکل بالکل، ایسا نہیں اگر یہ رونا ہو، اس چیزیں ہو تو ان کو کوئی فیوز اور برکات میسر ہو، جی فیوز برکات کوئی میسر ہو رہی. صحیح، کہ یہ فیض نہیں ہے کہ ان کا بچہ سال بھر تک کے لیے بیماری سے محفوظ ہو رہا ہے. جی اگر یہ مقصد تو نہیں ہے. ہم جو زلزلہ برآمد کرتے ہیں شبیہات، جو اس کا تعلق ہمارے بر صغیر سے ہے، جی کہ بر صغیر مراد پورے پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، یہ بالکل. جو وہ افراد جو یہاں سے کہیں اور زندگی بسر کر رہے ہیں، کینیڈا میں ہیں، امریکہ میں ہیں، آسٹریلیا میں، وہ لوگ وہی ان تمام فیوز و برکات کو وہاں بھی عام کر رہے ہیں، سب چیزیں کر رہے ہیں. بالکل. تو مقصد کیا ہے؟ رونا کس لیے؟ تو رونا معافی صرف اور صرف اطاعت امر مولا. سبحان اللہ، بالکل. کوئی اطاعت امر مولا کون سا ہے؟ مولا کا حکم ہے. بے شک. یہ حدیث میں نے خدمت میں عرض کی، نفس المحموم میں ہے. اس کے علاوہ اور مختلف حدیثیں. جی. یہ ابن الشبیب ان کن تباکیا اللہ، فقی اللہ اکبر. جدی الحسین، رو صیغہ امر ہے. بالکل، بے ہم شک. صرف اور صرف مولا کے امر کی اطاعت میں روتے ہیں، اور امر مولا کی اطاعت ہی ہماری عزاداری کا مقصد ہے. بے شک، کچھ بے شک، بے شک. اب اس کے اوپر مزید آپ آگے بڑھیں گے تو اب معاف کیجیے گا، اس امر کو ماننے کے کیا نتائج ہیں، اس امر کو ماننے کیا فیوز ہیں، کیا برکات ہیں، وہ اللہ اکبر، وہ لامتناہی سلسلہ. سبحان اللہ. خدمت میں عرض کروں، خدمت میں مجالس ہیں. اب اس مجلس کا عزاداری کا فائدہ کیا ہے؟ مثلا ایک فائدہ یہ ہے، دینی علوم سے انسان آشنا ہوتا ہے، جی تاریخ سے آشنا ہوتا ہے. بالکل. تمام تر افراد جو ہیں وہ جتنی بھی معلومات انسان کے پاس میں ہے، ان کا حصول جو ہے وہ انہی مجالس کی بنیاد، اسی عزاداری کی بنیاد کے اوپر ہوتا ہے. یہ ایک فیض. جی. دوسرا فیض امر بالمعروف نہی عن المنکر، جی جس کے لیے خود مولا حسین نے خروج مدینہ کیا ہے. انی لم اخرج بشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما بل خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. جی بے شک. یہ کے بعد میں جملہ موجود ہے. کیا مولا آپ طلب اصلاح کیسے کریں گے؟ انی آمر بالمعروف انہا عن المنکر. اللہ. مولا حسین ہیں جو آپ نے تحریر فرما کے جناب محمد نفیہ کو بھی امر بالمعروف کروں گا، میں نہیں عن المنکر کروں گا. تو ان عزاداری کا دوسرا فیض، مقصد نہیں معافی ہے، جی دوسرا فیض وقت انداز کر رہا ہوں، وہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر ہے، کہ بہترین انداز سے آپ معروفات کی طرف لے کے آتے ہیں، قوم کو منکرات سے بچاتے ہیں. مثلا اس کے علاوہ معصومین اسلام کے فضائل کا بیان ہوتا ہے. جی فضائل معصومین کا بیان ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ معصومین کے دشمنوں کے رذائل کا بیان بھی ہوتا ہے. اللہ اکبر. بالکل. عزاداری کے ذریعے سے اب دیکھیے جی، مختلف اعتبار سے، اب چاہے نوحوں کی شکل میں ہو، چاہے کسی بھی شکل میں ہو، مختلف انداز سے. بالکل. اب وہ باقاعدہ متوجہ کیا جاتا ہے. الفاظ ایسے ہیں، نوحے اتنے بہترین لکھے ہوئے ہیں ہمارے شعراء کے، اردو زبان کے اندر خاص طور پہ، پنجابی زبان کے اندر ماشاءاللہ سے، سندھی زبان میں دیکھیے آپ، اس کے علاوہ گجراتی زبان میں دیکھیے ہمارے یہاں جی بالکل مختلف زبانوں میں نوحے لکھے ہوئے، بنگالی زبان میں لکھے ہوئے. متوجہ کیا جاتا ہے کہ دیکھو ہم جن ائمہ کو جن کی ہم عزاداری کر رہے ہیں، ان کے فضائل یہ ہیں، ان فضائل کے حامل ہیں، اور ان کے دشمنوں کے رذائل یہ ہیں. یہ صفت ان کے دشمنوں میں پائی جاتی ہے. اللہ. جب ان کے دشمنوں میں یہ صفتیں پائی جاتی تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تیسرا فیض ہے جو عزاداری کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے، کہ معصومین کے فضائل سن کے سامعین ان سے متصف ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کے دشمنوں کے رذائل سننے کے بعد میں ان سے دور ہونے کی کوشش کرتے ہیں. معاشرہ ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے، معاشرہ بہترین ہو جاتا ہے. بالکل. تو یہ جتنی بھی چیزیں یہ سب فیوز میں سے ہیں. فیض عزاداری ہے، مقصد عزاداری نہیں ہے. مقصد عزاداری صرف اور صرف ایک ہے، اطاعت امر مولا. سبحان اللہ، سبحان اللہ.
بہت ہی خوبصورت طریقے سے قبلہ آپ نے وضاحت فرمائی۔ آخر میں چونکہ آج ٹائم جو ہے وہ تھوڑا سا مختصر ہے، انشاءاللہ کسی اور جلسے میں مومنین کے لیے کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ آپ سے وقت لے سکوں۔ آخر میں قبلہ تقریباً 3 منٹ کا ٹائم بچا ہے، تو اس میں اگر مزید بھی آپ فیوز اور برکات ہے اور خود عزاداری کا حکم، اس کے نتیجتاً بھی اگر جو آپ نے گفتگو فرمائی اس میں اگر مزید بھی آپ واضح کرنا چاہیں، بسم اللہ۔ نہیں دیکھیے، اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ فیوز اور برکات کا سلسلہ بہت سارا ہے۔ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، میں نے کہا کہ سید الشہداء علیہ السلام کے عظیم کارناموں کا ذکر ہوتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ دیکھو یہ کارنامے مولا حسین نے کیسے کیے، مدینہ منورہ کیسے چھوڑا، مکہ مکرمہ میں رہے 5.5 مہینے لگ بھگ کیسے گزارے، اس کے بعد بھی مکہ مکرمہ چھوڑا، تو اہم ترین شہر چھوڑنے کے بعد میں تب آپ نے کربلا آباد کی۔ یہ جو فیض ہے کربلا کے عزاداری کا کہ لوگوں کے اندر نصرت حق کا جذبہ پیدا ہوتا، صحیح، باطل کو ٹکرانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اللہ ایک اگر کربلا کو سنتا عزاداری کرتا ہے تو عزادار سے بہتر کوئی نصرت حق کرنے والا ہو نہیں سکتا۔ بے شک بے شک، یہ تاریخ بھری پڑی ہے، یہ میں دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، میرے بات کے ثبوت پہ تاریخ موجود ہے، ہسٹری موجود ہے، آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے۔ اور ظاہر ہے ہم یہ بات کہہ رہے ہیں تو بغیر دلیل کے نہیں کہہ رہے ہیں کہ جتنی بہترین انداز سے باطل کے خلاف استقامت عزاداروں نے پیش کی ہے، کسی نے پیشی نہیں کی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک۔ یہ چوتھا فیض ہے جو عزاداری کی بنیاد پہ ظاہر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ مسئلہ خدمت میں کروں کہ خود ائمہ معصومین اسلام نے اس عزاداری کے حوالے سے کتنے مصائب برداشت کیے ہیں۔ جی بالکل، ان کو سننے کے بعد عزاداری کی بقا کے لیے مومنین کے اندر یہ فیض پیدا ہوتا ہے عزاداری کی بنیاد کے اوپر کہ وہ بھی معصومین کی سیرت پر چلتے ہوئے اس عزاداری کے لیے کارہائے نمایاں انجام دیتے ہیں۔ دولت کو وقف کر دینا، جی، بچوں کو بیچ دینا، اللہ، اپنے ہاتھ کٹوا دینا، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ بنیاد پر ہے۔ معصومین کی سیرت اگر سامنے نہ ہوتی کہ دیکھو یہ کرو، امام صادق علیہ السلام ہو، امام محمد باقر علیہ السلام ہو، امام رضا علیہ السلام ہو، باقاعدہ آپ نے اپنی جائیدادیں دی ہیں، آپ نے پیسے دیے ہیں، مینا میں میرے عزاداری قائم کرنا، میرے لیے یہ کام کرنا، یہ کیوں؟ جی، تاکہ ہم متوجہ ہو سکیں اور پھر ہم اس چیز پر عمل کرنے کے بعد میں ان تمام منزلوں پر لے کے آتے ہیں۔ بہرحال ایک بڑا مسئلہ ہے اور بڑا موضوع ہے، انشاءاللہ العزیز خداوند قدوس ہمیں اس مقصد عزاداری کو سمجھنے کی کوشش کرے اور توفیق فراہم فرمائے تاکہ ہم اس مقصد کو سمجھنے کے بعد میں فیض کو الگ رکھ سکیں۔ جی بے شک بے شک، قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ نہایت ہی مہم نقطے پر آپ نے اشارہ فرمایا۔ انشاءاللہ العزیز میں کسی اور وقت میں بھی، آپ کے مصروفیات بھی بہرحال مد نظر ہے، لیکن اگر انشاءاللہ وقت میں لے سکوں مومنین کے لیے مزید بھی انہی ایام میں جو ہے اسی موضوع پر مجالس وغیرہ کا رہتا ہے انشاءاللہ۔ خداوند قدوس آپ کی دعا قبول فرمائے انشاءاللہ، کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، التماس سے دعا کرتے ہیں اور نہایت ہی تہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے کہ آپ تشریف لائے اور نہایت ہی مہم نکات پہ اشارہ فرمایا۔ کربلا مقدسہ میں آپ کی طرف سے نائب زیارہ اور دعا گو ہے اور آپ سے بھی التماس سے دعا کرتے ہیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ جی یہ تھے ہمارے ساتھ معروف عالم دین حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید محمد اطہر کاظمی صاحب قبلہ۔ خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے۔ اغراض اور مقاصد، جو کہ اغراض اور مقاصد میں انہوں نے ایک نہایت ہی مہم نقطہ ارشاد فرمایا کہ اصل حقیقت امر مولا ہے کہ ہم امر مولا کے تابع ہے، اور یہاں پر انہوں نے ایک دو روایات کا حوالہ بھی دیا جہاں پر صیغہ امر استعمال ہوا ہے، یعنی گریہ کرو، یعنی حکم ہے، حکم ہے اہل بیت علیہ السلام کی طرف سے کہ گریہ جو ہے انسان کریں، یعنی اس کی امر کی گئی ہے، حکم دیا گیا ہے۔ اور دوسری چیز جو خود فیوز و برکات کے عنوان سے انہوں نے فرمایا، نہایت ہی مہم نقطہ تھا کہ خود ایسے فیوز اور برکات جو کہ زمانہ قدیم سے لے کر آج تک یہ فیوز و برکات جو ہے وہ ہم تک پہنچتے رہتے ہیں۔ یہ دو نہایت ہی مہم نقطے تھے، البتہ وقت جو ہے وہ نہایت ہی کم تھا۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اسی عنوان سے اور عزاداری کے عنوان سے مزید بھی علماء کے ساتھ گفتگو کر سکیں۔ ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے، معرفت منتظر، اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف۔ آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے بین الحرمین، اللہم عجل لولیک الفرج۔